बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अशरफ गनी का आखिरी वक्त चल रहा है और वो इस बौखलाहट में कितनी गलतियां कर रहा है। कभी एक पर इल्ज़ाम, कभी दूसरे पर इल्ज़ाम, कभी अपनी ही फ़ौज पर इल्ज़ाम, और अब उसने इतनी बड़ी गलती कर दी है जिसके बाद उसकी फ़ौज ने जगह जगह सरेंडर करना शुरू कर दिया है। डिटेल्स आपको बताएंगे। फिर आपको ये भी बताएंगे कि अफ़गान हुकूमत और भारतीय प्रोपेगेंडाज में आकर अफ़गान अवाम जो सारी दुनिया में पाकिस्तान के खिलाफ मुजाहरे कर रही है, पाकिस्तानी हुकूमत और फौज तो अपना काम कर ही रही है, अब पाकिस्तानी अवाम मुकाबले में आ गई है और ऐसा ज़बरदस्त जवाब दे रही है कि इनकी नस्लें याद रखेंगी। और फिर अमरुल्लाह साले जो पाकिस्तान के खिलाफ बकवास करता है, उसके लिए भी एक बहुत बड़ा पैगाम है, वो भी आपको बताएंगे। फिर आपको ये बताएंगे कि तालिबान ने जो भारतीय हेलीकॉप्टर पर कब्जा किया है वो उसके साथ कर क्या रहे हैं, और अब तालिबान बाकायदा अपनी एयरफोर्स बना रहे हैं और इससे पाकिस्तान और चीन को कितना फ़ायदा होने वाला है, ये सारी डिटेल्स भी आपको आज की वीडियो में बताएंगे। और फिर आपको बताएंगे कि जनरल बाजवा ने अमेरिकी डिफेंस सेक्रेटरी को शटअप कॉल दी है और अमेरिका ने अब गनी से इस्तीफे का मुतालबा कर दिया है ताकि तालिबान को टेबल पर लाया जा सके, और गनी का अब आखिरी वक्त शुरू हो चुका है। तो डिटेल्स में जाते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। अशरफ गनी गलतियों पर गलतियां करता जा रहा है। जैसे कि रूस ने कहा था कि अफगानिस्तान की मुनाफिक हुकूमत की एक आदत है कि ये जंग जीत नहीं सकते तो ये अपनी हार का सेहरा दूसरों के सर पर सजाने की कोशिश करते हैं, और इसके लिए इनको सबसे ज़्यादा मौजू पाकिस्तान लगता है। हालांकि पाकिस्तान ने सबसे ज़्यादा अहम किरदार अदा किया है अफगानिस्तान में अमन के लिए। भारत और अमेरिका तो अफगानिस्तान को इस्तेमाल कर रहे थे। आज भी बार्सिलोना, स्वीडन और अमेरिका में अफगानियों ने पाकिस्तान के खिलाफ एहतजाज किया है। पाकिस्तान क्या करे? अमेरिका ने कह दिया है कि आपका अफगानिस्तान है, आप खुद संभालें। हमने 20 साल बर्बाद कर दिए हैं। पाकिस्तान तो हमेशा से आपको बचाता रहा और अब तो आप पाकिस्तान पर बाकायदा अपना हक समझते हैं, गालियां भी निकालते हैं, मदद भी मांगते हैं। 40 लाख अफगानियों को पनाह दी हुई है। आप अमेरिका से कहें कि वो पनाह दे, भारत से कहें वो तो आपका बड़ा भाई है। गनी ने खुद बाइडन से रिक्वेस्ट की कि 1800 लोगों को पनाह दे दो जो आपके लिए काम करते रहे, उन्हें तालिबान मार देंगे। उन्हें भी अमेरिका पनाह नहीं दे सका। भारत ने आपके कितने लोगों को पनाह दी, लेकिन वो अच्छा है, हाँ खुद वो आकर यहाँ बैठ जाए लेकिन अफगानी वहाँ ना जाएं। ये कुर्बानी सिर्फ हमने दी है, और ना सिर्फ ये बोझ उठाया है, इनकी वजह से हम पर इल्ज़ामात भी लगते हैं। इनमें भारतीय जासूस भी हैं, इनमें अमेरिकी जासूस भी हैं, और इनमें वो लोग भी हैं जो जाकर अफ़गानिस्तान में लड़ते हैं और फिर इल्ज़ाम पाकिस्तान पर लगाया जाता है कि ये तो पाकिस्तान से आए हैं। तो एक सिलसिला जारी है कि जंग हम किसकी वजह से हार रहे हैं। पाकिस्तान तो छोड़ो, गनी ने अमेरिका तक को नहीं छोड़ा और अमेरिका पर भी इल्ज़ाम लगाया कि इस सब का जिम्मेदार अमेरिका है। ये बात सही भी है, लेकिन दूसरों पर इल्ज़ामात लगाने की बजाय आप खुद को ठीक करें या इक़्तिदार की लालच छोड़ दें। आप मान लें कि आप इस सब के काबिल नहीं हैं और तालिबान के हवाले कर दें फिर सब कुछ, जब आप नहीं लड़ सकते। अमेरिका ने आपको बिल्कुल सही कहा कि कहाँ गई आपकी 20 साल की ट्रेनिंग। अगर पाकिस्तान तालिबान की मदद कर भी रहा है तो छुप कर रहा होगा, आपकी तो सब खुलकर मदद कर रहे हैं। क्या पाकिस्तान ने अपनी एयरफोर्स भेजी? क्या पाकिस्तान ने तालिबान को जदीद तरीन असलहा दिया? आपके पास एयरफोर्स है, आपके पास जदीद तरीन असलहा है। अगर पाकिस्तान तालिबान को ट्रेनिंग देता है तो आपको तो दुनिया की बेहतरीन फ़ौजों ने ट्रेनिंग दी है। अगर पाकिस्तान ने 10,000 जंगजू भेजे भी हैं तो आपके पास 3,20,000 फ़ौजी हैं। और आज पुर्तगाल के पॉलिटिशियंस ने कहा कि अगर पाकिस्तान ने अमेरिका को ये जंग हराई है तो फिर आप पाकिस्तान को सुपर पावर मान लें, क्योंकि आप खुद कह रहे हैं कि पाकिस्तान ने अमेरिका को हराया है, और ना सिर्फ अमेरिका को बल्कि 30 ममालिक की नेटो की फ़ौजों को, अफगानिस्तान की फोर्सेस को, भारत को, इन सब को अकेले पाकिस्तान ने हराया है। तो इसका मतलब है दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर पाकिस्तान है। बड़ी सिंपल सी बात है, लेकिन किसी को समझ नहीं आ रही। फिर आज इन्होंने अपने आर्मी चीफ पर भी इल्ज़ाम लगाया कि इसकी वजह से हम जंग हार रहे हैं। अभी 2 माह पहले इन्होंने जनरल यासीन ज़िया को हटाकर जनरल वली मोहम्मद अहमद ज़ई को आर्मी चीफ लगाया। फिर एक ही माह गुजरा था तो उसके खिलाफ भी बोलने लगे कि इसकी वजह से हम जंग हार रहे हैं। आज उसे भी हटाकर जनरल हैबतुल्लाह अली ज़ई को आर्मी चीफ लगा दिया गया। कोई भी हुकूमत जंग के दौरान अपने आर्मी चीफ को नहीं बदलती, यहाँ तक कि उसकी रिटायरमेंट का वक्त भी आ गया हो, जंग के दौरान वो रिटायर भी नहीं होता। अब इससे हुआ क्या?
افغانستان کی فورسز نے جگہ جگہ سرنڈر کرنا شروع کر دیا۔ قندوز میں جو جنگ چل رہی تھی وہاں افغان فورسز نے ہتھیار ڈال دیے اور طالبان کے سامنے سرنڈر کر دیا۔ ایک اور سرنڈر، امر اللہ صالح صاحب ذرا غور کریں، ایک اور سرنڈر۔ افغانستان کا وائس پریزیڈنٹ امر اللہ صالح کہتا تھا کہ ہم نے کبھی سرنڈر نہیں کیا، ہماری 1971 کی تصویر لگا دی جہاں ہم اپنے فوجی چھڑوا رہے تھے۔ 1971 کی جنگ تو ہم نے اپنی وجہ سے ہاری تھی۔ بھارت کا کیا کمال تھا، بھارت کو ہم 71 سے پہلے بھی 2 جنگیں ہروا چکے ہیں، 71 کے بعد بھی ہروا چکے ہیں، اور ابھی 27 فروری کو جو اس کے ساتھ ہم نے کیا وہ بھی ساری دنیا نے دیکھا۔ لیکن اسے چھوڑیں، آپ اپنی بات کریں، آپ اس کا نام لے کر کیوں ہمیں دھمکی دیتے ہیں؟ بھارت پاکستان کا یہ کر لے گا، بھارت پاکستان کا وہ کر لے گا، آپ کیا کریں گے؟ کیا ہم نے 1971 میں شور مچایا تھا کہ افغانستان کی وجہ سے ہم ہارے ہیں؟ کیا پاکستانی دنیا میں احتجاج کر رہے تھے کہ افغانستان ہماری مدد نہیں کر رہا؟ کیا کوئی پاکستانی افغانستان میں پناہ مانگنے آیا تھا؟ تو جس سے پناہ مانگ رہے ہوں، جس سے مدد مانگ رہے ہوں، ہاتھ پھیلائے ہوں، تو اسے آنکھیں نہیں دکھاتے، وہ بھی دوسرے کے کاندھے کے پیچھے چھپ کر۔ تو اس بات کو نوٹ کر لیں کہ آج پھر آپ کی فوج نے سرنڈر کیا ہے۔ اور پھر ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ ٹویٹر پر ایک ٹرینڈ چل رہا ہے، سینکشنز پاکستان۔ ان کے 40 لاکھ لوگوں کو ہم نے یہاں پر رکھا ہوا ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ ہم پر پابندیاں لگ جائیں۔ اب مزے کی بات یہ ہے کہ ٹویٹر پر ایک اور ٹرینڈ نے زور پکڑا ہے، نمک حرام، یعنی کمال کر دیا ہے پاکستانیوں نے۔ یہی جواب ہونا چاہیے ان کے لیے۔ آپ اجڑے ہوئے وہاں سے آئے، ہم نے دونوں بازو کھول کے آپ کو گلے سے لگایا، آپ یہاں پہ کاروبار میں ہمیں مات دیتے رہے۔ پشاور کے لوگ آپ کی وجہ سے ڈبل کرائے دے رہے ہیں، ڈبل قیمتوں میں چیزیں خرید رہے ہیں۔ آپ یہاں مضبوط ہوتے رہے، بنگلے بناتے رہے اور ساتھ ساتھ بھارت کے لیے جاسوسی کرتے رہے، اور اب آپ چاہتے ہیں پاکستان پر پابندیاں لگیں۔ تو پاکستانیوں نے زبردست ٹرینڈ بنایا ہے، نمک حرام۔ اب واپس آتے ہیں سرنڈر پر۔ قندوز پوری طرح سے طالبان کے قبضے میں آ گیا ہے، قندوز کا ایئرپورٹ بھی قبضہ کر لیا ہے، اور وہاں پر جو ایئر فیلڈ تھی، جو ایک بہت بڑا اسلحے کا اڈا تھا، وہ بھی سارا افغانستان کے طالبان کے قبضے میں آ گیا ہے۔ یہاں اربوں کی مالیت کی فوجی گاڑیاں، جنگی وہیکلز، چھوٹے طیارے، جدید ترین اسلحہ موجود تھا، وہ سارا افغان طالبان نے قبضہ کر لیا ہے۔ اور پھر آج افغان طالبان نے بھارت کا Mi-35 ہیلی کاپٹر بھی قبضہ کر لیا ہے۔ ویسے تو یہ رشین ہیلی کاپٹر ہے، بھارت کی اتنی اوقات نہیں ہے، لیکن رشیا سے بھارت نے خریدا تھا اور افغان حکومت کو گفٹ کیا تھا۔ یہ بڑا زبردست جنگی ہیلی کاپٹر ہے اور اس کو طالبان نے صحیح حالت میں قبضے میں لے لیا ہے۔ صحیح حالت سے مراد یہ ہے کہ اسے اب وہ جنگ کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ طالبان کے پاس ایئر فورس کی کمی تھی، وہ فضائی حملے نہیں کر سکتے تھے۔ یہ دیکھیں، افغان طالبان اس میں اڑان بھر رہے ہیں، اور یہ پائلٹ افغان فورسز کا پائلٹ ہے جو طالبان کے قبضے میں ہے، اور اس وقت سب سے زیادہ خطرہ افغان پائلٹس کو ہے۔ طالبان ان کو گرفتار کر رہے ہیں اور ان سے ٹریننگ بھی لے رہے ہیں اور ان کو استعمال بھی کر رہے ہیں اب فضائی کارروائیوں کے لیے۔ اور اب افغان طالبان کا رخ ایئر فیلڈز کی طرف ہوگا جہاں یہ طیارے قبضہ کریں گے، اور ایئر فورس بنانے کی تو ضرورت ہی نہیں ہے، امریکہ کی بنائی ہوئی ایئر فورس ان کو اب تیار مل رہی ہے۔ 170 ہیلی کاپٹرز ہیں افغان فورسز کے بعد، اور یہ طالبان نے قبضہ کرنے ہیں، اور اس میں بڑی بڑی ٹیکنالوجیز ہیں، بلیک ہاک ہیلی کاپٹرز ہیں، اور یہ ٹیکنالوجی اب پاکستان اور چین کو بھی مل سکتی ہے۔ یہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے پاکستان کے لیے۔ پاکستان انشاءاللہ اب اپنے بلیک ہاک والی ٹیکنالوجی کے ہیلی کاپٹرز بھی بنا سکے گا۔ پھر آج US ڈیفنس سیکرٹری جنرل لائیڈ آسٹن کا پاکستان کے آرمی چیف جنرل باجوہ کو فون آیا، اور جنرل باجوہ نے انہیں ایک کلیئر پیغام دیا۔ سیاستدان تو کچھ بھی بولتے ہیں، لیکن فوج کا ایک ایک لفظ میٹر کرتا ہے، ان کے ہر لفظ کے پیچھے ایک سٹوری ہوتی ہے، وہ الفاظ کا چناؤ بڑی احتیاط سے کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کو قربانی کا بکرا نہ بنایا جائے۔ ایک وقت ہوتا تھا کہ پینٹاگون سے ایک کال آتی تھی تو پاکستان کی پالیسی بدل جاتی تھی۔ اب پاکستان وارن کر رہا ہے اور ان کے ہر پروپیگنڈا کو ایکسپوز کر رہا ہے ہمارا وزیر اعظم، کیونکہ افغان حکومت، بھارت، امریکہ اس وقت ایک ہی بات کرتے ہیں، جو جملہ بھی بولتے ہیں وہی جملہ تینوں ریپیٹ کرتے ہیں، اس میں الفاظ کی رد و بدل تک نہیں کرتے۔ تو جنرل باجوہ نے واضح کر دیا ہے کہ اب ہم قربانی کا بکرا نہیں بنیں گے، کیونکہ امریکہ کو بھی پتہ ہے اور جنرل باجوہ کو بھی پتہ ہے کہ ہم امریکہ کے لیے قربانی کا بکرا بنتے رہے ہیں، امریکہ کی عزت بچانے کے لیے خود بدنام ہوتے رہے ہیں۔ اب یہ چیز نہیں چلے گی، عمران خان کی پالیسی واضح ہے۔
اور آخری خبر یہ ہے کہ طالبان نے ایک بار پھر مطالبہ کیا ہے کہ اگر جنگ بندی چاہتے ہو تو غنی سے کہو کہ فوراً استعفیٰ دے، اور امریکہ نے غنی سے کہہ بھی دیا ہے کہ استعفیٰ دے دو تاکہ طالبان کو ٹیبل پر لایا جا سکے۔ ایک غنی کے اقتدار کے لیے امریکہ اتنی ذلت برداشت نہیں کر سکتا، اور غنی اگر استعفیٰ نہ دے تو امریکہ کے پاس اور طریقے بھی ہیں اسے راستے سے ہٹانے کے لیے، کیونکہ اس سے پہلے امریکہ نے غنی سے استعفے کا مطالبہ کیا تو غنی نے اپنی توپوں کا رخ امریکہ کی طرف کر دیا۔ آج پھر امریکہ نے غنی سے مطالبہ کیا ہے کہ استعفیٰ دے دو، تو یہ سمجھیے کہ اب غنی کا بھی آخری وقت چل رہا ہے۔ ناظرین، آپ کی سب کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔